إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کو دو باتوں کا حکم دیا ہے. فرمایا، فذکرونی اذکرکم، مجھے یاد رکھو گے تو میں بھی تمہیں یاد رکھوں گا، واشکروا لی ولا تکفرون، اور میری شکر گزاری کرو اور ناشکری نہ کرو. اس آیت میں جو دوسری تعلیم شکر گزاری کی دی گئی ہے، وہ آج میرے خطبے کا موضوع ہے. ہم میں سے ہر شخص کو زندگی میں بہت ساری نعمتیں ملی ہوئی ہیں، بے شمار نعمتیں ملی ہوئی ہیں، اور اتنی نعمتیں ملی ہوئی ہیں کہ قرآن کے الفاظ میں انہیں گننا اور شمار کرنا ناممکن ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. اور ان نعمتوں میں سے ہر نعمت شکر گزاری کی متقاضی ہے، شکر گزاری کا تقاضا کرتی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے لقمان حکیم کو جب حکمت کی دولت عطا کی، حکمت کی نعمت عطا کی، تو ان سے خصوصی طور پر شکر گزاری کا مطالبہ کیا. اللہ نے کہا، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ نِشْكُرْ لِلَّهِ، ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی، دانائی عطا کی، سمجھ بوجھ عطا کی. اَنِشْكُرْ لِلَّهِ، اس نعمت کو پا کے اللہ کی شکر گزاری کرو، اللہ کے شکر گزار بنو. اور یاد رہے، وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. تمہارے شکر ادا کرنے سے اللہ کے خزانے میں کوئی اضافہ نہیں ہو جاتا، اور تمہاری ناشکری کرنے سے اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہو جاتی. تم اللہ کا شکر ادا کر کے اپنا ہی بھلا کرتے ہو، اور اللہ کی ناشکری کر کے اپنا ہی نقصان کرتے ہو. تو تمہاری شکر گزاری تمہارے بھلے کے لیے، اور تمہاری ناشکری کا وبال خود تمہارے اوپر. تو اس طرح جتنی نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں، ہر نعمت ہم سے شکر گزاری کی متقاضی ہے. اور شکر گزاری یہ بہت بڑی عبادت ہے. مقام شکر عظیم مقام ہے جو ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی کی رضا مندی کی منزل تک پہنچاتی ہے یہ عبادت، اور اللہ کے عذاب سے بچاتی ہے یہ عبادت. اللہ نے کہا، وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ، اگر تم اس کے شکر گزار بنو گے وہ تم سے راضی ہو جائے گا، وہ تم سے خوش ہو جائے گا. مَا يَفْعَلُ اللَّهُ بِعَذَابِكُمْ إِن شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ. اے میرے بندو، اللہ تمہیں عذاب دے کے کیا کر لے گا، تمہیں عذاب دے کے اللہ کو کیا لینا دینا ہے. ان شکرتم وآمنتم، اگر تم اللہ کی شکر گزاری کرو گے اور ایمان لالو گے، اللہ تمہیں ہرگز ہرگز عذاب نہیں دے گا. حضرات، یہ انبیاء کی صفت ہے، یہ پیغمبرانہ صفت ہے، یہ پیغمبرانہ کردار کی علامت ہے کہ بندے کی ایک ایک سانس جذبہ شکر گزاری میں جاری رہے. زندگی میں ہر آن اور ہر لمحہ بندہ بندے شاکر بن کر رہے. اللہ نے قرآن مجید میں اپنے پیغمبروں کو جن صفات سے یاد کیا ہے، اس میں سے ایک عظیم صفت شکر گزاری ہے. حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں کہا، اِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا، کہ نوح وہ اللہ کے بڑے شکر گزار بندے تھے. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا، شاکرًا لِأَنْعُمِهِ،
وہ اللہ کی نعمتوں کے بڑے شکر گزار تھے اور جذبہ شکر گزاری اس میں ان کی زندگی گزرا کرتی تھی. آل داود کے سلسلے میں فرمایا اعملوا آل داود شکرا, اے آل داود جن پر کہ اللہ کے بڑے انعامات تھے, کہا کہ شکر گزاری کے طور پہ عمل کیے جاؤ, عمل کیے جاؤ. اور پیارے نبی نے اپنے بارے میں فرمایا جب آپ کی وہ تہجد جس کی وجہ سے آپ کے پاؤں مبارک میں ورم آ جایا کرتا تھا, کہا گیا کہ جب اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں تو اپنے آپ کو اس قدر تھکانے کی کیا ضرورت ہے. آپ نے کہا افلا اکون عبدا شکورا, کیا وہ رب جس نے میرے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے, نبوت اور رسالت کی نعمت سے نوازا, کیا میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. افلا اکون عبدا شکورا. اس طرح بھائیو شکر گزاری یہ پیغمبرانہ شان ہے, یہ پیغمبرانہ کردار ہے, یہ پیغمبرانہ صفت ہے. جن کی زندگیوں میں شکر گزاری ہوتی ہے وہ نبی کے کردار سے بہت قریب ہوتے ہیں, نبی کے اخلاق سے وہ لوگ متصف ہوتے ہیں. اور ناشکری ہمیں اخلاق نبوت سے بہت دور لے جاتی ہے, ناشکری ہمیں پیغمبرانہ کردار سے بہت دور کر دیتی ہے. اس لیے ہمیشہ زندگی میں شکر گزاری کے احساس کے ساتھ جینا چاہیے. یاد رکھیے شکر گزاری نعمتوں کی حفاظت بھی کرتی ہے, نعمتوں میں اضافہ بھی کرتی ہے. آپ شکر گزار بنو گے, شکر گزاری کرو گے تو جو نعمت آپ کو ملی ہوئی ہے اس کی حفاظت بھی ہوتی ہے اور پھر مزید اس نعمت میں اضافہ بھی ہوتا ہے. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. یاد رکھو جب تمہارے رب نے یہ اعلان کر دیا, آگاہ کر دیا, لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, شکر گزاری کرو گے میرے بندو میں ضرور بضرور تمہیں مزید دوں گا, مزید دوں گا, مزید نوازوں گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے. لَأَزِيدَنَّكُمْ عربی زبان میں تاکید کا اسلوب ہے یہ, اور اللہ سے بڑھ کر کس کا وعدہ سچا ہو سکتا ہے. کہا نعمتوں کی حفاظت چاہتے ہو تو شکر گزاری کرو. بِالشُّكْرِ تَدُومُ النِّعَمُ کہا جاتا ہے کہ شکر گزاری ہی سے نعمتوں کی حفاظت ہوتی ہے. ہر صبح ہم پہ شکر گزاری واجب ہے, ہر شام ہم پہ شکر گزاری واجب ہے, ہر شب ہم پہ شکر گزاری واجب ہے, ہر لیل و نہار میں ہم پہ شکر گزاری واجب ہے. اللہ کی نعمتوں کا احساس کر کے زندگی کی ایک ایک سانس میں اس رب العزت کا ہمیں شکر ادا کرنا ہے. اسی لیے صبح و شام کے اذکار میں پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ جہاں بہت سارے اذکار پڑھتے تھے اس میں سے ایک ذکر یہ بھی تھا, اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری کے جذبے سے آپ کہا کرتے تھے اللہم ما اصبح بی من نعمت او بعد من خلقك فمنك وحدك لا شریک لك فلك الحمد ولك الشکر. اور شام ہوتی تو کہتے تھے اللہم ما امسى بی من نعمت او بعد من خلقك فمنك وحدك لا شریک لك فلك الحمد ولك الشکر. کیا مطلب؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اللہم ما اصبح بی من نعمت او بی احد من خلقك, اے اللہ آج کی صبح جن نعمتوں میں میں جاگا ہوں, آج کی صبح جو نعمتیں مجھے ملی ہوئی ہیں, آج کی صبح جو نعمتیں مجھے میسر ہیں, مجھے ہی نہیں تیری مخلوقات میں جس جس کو جو جو نعمت ملی ہوئی ہے اس نعمت کا دینے والا تو ہی ہے. فمنک وحدک اور تنہا تو ہی ہے, اس نعمت کو نوازنے میں دینے میں تیرا کوئی شریک نہیں. فلک الحمد ولک الشکر, ہر قسم کی حمد تیرے لیے, ہر قسم کی ثنا تیرے لیے, ہر قسم کی تعریف تیرے لیے اور ہر قسم کی شکر گزاری پروردگارہ تیرے لیے. صبح یہ ذکر آپ پڑھا کرتے تھے, شام یہ ذکر آپ پڑھا کرتے تھے. اور حدیث میں ہے, صحیح حدیث ہے, امام البانی نے اسے صحیح قرار دیا کہ جو بندہ صبح یہ ذکر پڑھ لے اللہم ما اصبح بی من نعمت او بی احد من خلقک فمنک وحدک لا شریک لک فلک الحمد ولک الشکر, جو بندہ صبح کو یہ ذکر پڑھ لے اس نے اس دن کی شکر گزاری کا حق ادا کر دیا. ایک ذکر پڑھ لوگے اس دن کی شکر گزاری کا حق ادا ہو گیا, اور شام کو پڑھ لوگے اس رات کی شکر گزاری کا حق ادا ہو گیا. اس لئے بھائیو صبح اور شام کے جو اذکار ہیں نا بہت خیر ہے, بہت خیر ہے. ہر مسلمان کو اپنی زندگی میں صبح و شام کے اذکار کا پابند ہونا چاہیے. شکر گزاری کے تقاضے بہت عظیم ہیں, شکر گزاری کے کچھ تقاضے ہیں اور یہ تقاضے بہت ہیں اور بہت عظیم ہیں.
ان میں سے چند ایک تقاضوں کا تذکرہ. سب سے پہلی چیز شکر گزاری کے لیے احساس نعمت بہت ضروری ہے. احساس نعمت بہت ضروری ہے. جس کو احساس نعمت نہیں ہے وہ کبھی شکر گزار بندہ نہیں بن سکتا. احساس ہونا چاہیے, مجھے احساس ہونا چاہیے زندگی میں مجھے کیا کیا نعمتیں ملی ہوئی ہیں. انسان بڑا ناشکرا ہے, بڑا ہی ناشکرا ہے. وہ صرف شکایتیں کرنا جانتا ہے, وہ شکوے کرنا جانتا ہے. انسانوں کی زبانوں پہ ہمیشہ شکوے رہتے ہیں, شکایتیں رہتی ہیں. اللہ کے فیصلوں سے راضی رہ کر اس کی نعمتوں کی شکر گزاری کا جذبہ انسانوں میں ہمیشہ سے بہت کم رہا ہے. اور خود قرآن نے کہا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ, اور میرے بندوں میں سے شکر گزار بندے تو بہت کم ہیں, بہت کم ہیں. قرآن کہتا ہے خوش نصیب ہیں اس قلیل میں شامل ہو جاؤ, اس تھوڑی تعداد میں شامل ہو جاؤ جن کے بارے میں اللہ کہتا ہے وہ میرے خاص بندے ہیں. وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ, شکر گزاری کرنے والے میرے بندے بہت تھوڑے ہیں. احساس نعمت بہت ضروری ہے. اور معاف کیجئے, آج ہم میں سے بہت سارے لوگ اس احساس نعمت سے محروم ہیں. ہم صرف اپنی محرومیاں گنواتے ہیں, صحت نہیں ہے, بیماری ہے, مال نہیں ہے, کاروبار میں نقصان. اللہ کی قسم ہم لاکھ محروم ہو زندگی میں, ان محرومیوں کے باوجود اگر احساس نعمت ہو جائے, ان محرومیوں کے باوجود آپ دیکھیں گے نعمتوں کا پلڑا بھاری رہے گا. ہمارا اپنا وجود, سر سے پیر تک ہمارا اپنا وجود, ایک ایک نعمت کا احساس کیجئے. زندگی کی نعمت, حیات کی نعمت, عقل و شعور کی نعمت, سماعت کی نعمت, بصارت کی نعمت, گویائی کی نعمت, طاقت و قوت کی نعمت, چلنے پھرنے کی نعمت. اللہ اللہ, یہ جو بدن ہے وَفِي أَنفُسِكُمَ فَلَا تُبْصِرُونَ, وہ تمہارے اپنی ذات میں, تمہارے اپنے جسم میں, تمہارے اپنے وجود میں اللہ کی قدرت کی کتنی نشانیاں ہیں. افلا تبصرون, دیکھتے نہیں ہو اے انسانوں؟ احساس نعمت بہت ضروری ہے بھائیوں. احساس نعمت جتنا ہوگا ہم اسی قدر شکر گزار بنیں گے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اللہ نے کہا کہ ہم نے تمہیں اتنا نوازا ہے, اتنا نوازا اور اتنا دیا ہے, اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تم گن نہیں سکتے, انسانوں شمار نہیں کر سکتے. اللہ سے احساس نعمت مانگنا چاہیے کہ پروردگارہ تیری جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں ان نعمتوں کا احساس کرنے کی توفیق ہمیں دے دے. اور یہ احساس نعمت جتنا زیادہ ہمارے اندر پروان چڑھے گا اسی قدر جذبہ شکر گزاری سے ہم مامور ہوں گے, اور اسی قدر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندہ شاکر بنیں گے. دوسرا تقاضا شکر گزاری کا, نعمت کا صحیح استعمال. جو نعمت ملی ہوئی آپ کو اس کا صحیح استعمال کیجئے, یہ شکر گزاری کا بہت بڑا تقاضا ہے. نعمت کو نافرمانی استعمال مت کیجئے. اللہ نے آپ کو مثلا مال سے نوازا, دولت سے نوازا, صحیح استعمال کیجئے. اطاعت و فرما برداری کے راستے میں خرچ کیجئے, جائز ضرورتوں پہ خرچ کیجئے, دین کے راستے میں خرچ کیجئے, معاشرے کے ضرورت مندوں پہ خرچ کیجئے. چونکہ مال ملا ہے, دولت ملی ہے, مال اپنی, مرضی اپنی, عیاشی کرنا, شراب و کباب کی مجلسوں میں جانا, کلبوں کے کلچر سے جڑنا, اور پیسہ پانی کی طرح بے دریغ بہانا, ایسے جیسے کہ حساب ہی نہیں دینا ہے. یاد رکھو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ مال میرا ہے, مرضی میری ہے. نہ مال میرا ہے نہ مرضی میری ہے, یہ اللہ کی امانت ہے جو میرے ہاتھ میں ہے, اور اس کی پائی پائی کا کل مجھے حساب دینا ہے. اس لیے نعمت جو ملی اس کا صحیح استعمال کرنا. اللہ نے آپ کو سماعت دی ہے, بہت ساری چیزیں سنیں گے, یہ سماعت بیکار ہے اگر آپ حق کی باتیں نہ سنیں. اللہ نے ہمیں بصارت عطا کی ہے, بہت ساری چیزیں ہم دیکھیں گے, یہ بصارت کی نعمت بیکار ہے اگر ہم نے اس بصارت سے اللہ کی توحید, اس کی وحدانیت کی نشانیوں کا مشاہدہ نہیں کیا, مطالعہ نہیں کیا. اللہ نے ہمیں قوت گویائی عطا کی ہے, ہم لاکھ گفتگو کر لیں, بات کر لیں, اللہ کی وحدانیت کا اقرار اس کے ذکر میں اگر ہماری زبان نہ چلے تو پھر یہ گویائی کی نعمت بیکار ہے. نعمت جو اللہ نے ہمیں عطا کی ہے اس نعمت کا صحیح استعمال اور اس کو اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے راستے میں استعمال کرنا, یہ بھی شکر گزاری کا عظیم تقاضا. تیسری چیز شکر گزاری کا تیسرا تقاضا اظہار نعمت. اظہار نعمت, اللہ آپ کو کوئی نعمت دیتا ہے اس نعمت کا اظہار بھی ہونا چاہیے.
میں اللہ نے مجھے مال دیا ہے اور دولت سے نوازا ہے اور میں ایک بھکاری کی طرح جیتا رہوں، ایک بھکاری کی طرح جیتا رہوں، ایک بخیل کی طرح ہر جگہ میں بخیل بن گئے، سب کی نظروں میں معاشرے میں بخیل کی حیثیت سے میرا تعارف ہو گیا، کبھی کسی غریب کو ایک پیسہ میں دیا ہو کسی نے دیکھا نہیں، اور حال یہ ہے کہ اچھا بزنس ہے، اچھا کاروبار ہے، والدین سے جائیداد خوب ملی ہوئی ہے۔ نعمت جب ملتی ہے تو اظہار نعمت ہونا چاہیے، نعمت کا اظہار ہونا چاہیے۔ وہ جو مشہور حدیث ہے، ایک صحابی پیارے نبی کے سامنے آئے، میلے کچیلے لباس میں تھے، میلے کچیلے لباس میں تھے، پیارے نبی نے بے توجہی کا اظہار کیا، چہرہ پھیر لیا ان کی طرف سے، وہ سمجھ گئے، سیدھے اندر گئے، وہ لباس اتارا، گھر کے اندر اچھا لباس تھا وہ پہن کر آئے، آپ نے دیکھے، ہاں میں اس لباس میں تمہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ پھر فرمایا ان اللہ یحب اذا انعم علی عبد ان یرا اثر نعمته علیہ، اللہ کو یہ بات پسند ہے کہ جب وہ اپنے بندے کو کسی نعمت سے نوازتا ہے اس کی زندگی میں اس نعمت کا اثر بھی دیکھنا چاہتا ہے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، قرآن نے پیارے نبی سے کہا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اے پیغمبر اپنے رب کی نعمت کو بیان کیجئے، اپنے رب کی نعمت کا اظہار کیجئے۔ ہاں ایک بات یاد رہے، اظہار نعمت میں اس بات کا بھی لحاظ بہت ضروری ہے، جو ہمارے حاسدین ہیں، جو ہم سے جلنے والے ہیں، جو ہمارے مخالفین ہیں، جو ہمارے دشمن ہیں، ذرا ان کے سامنے اظہار نعمت سے گریز کرنا چاہیے، ان کی نظر بد، ان کا حسد اور ان کا جلن۔ اور یہی وجہ آپ دیکھتے ہیں آئے دن معاشرے میں جادو ٹونے کی، نعوذ باللہ، جادو ٹونے کا فتنہ کتنا پھیلتا جا رہا ہے، اس لیے کہ میں اپنے رشتہ دار کی ترقی کو دیکھ نہیں پا رہا ہوں، میرا رشتہ دار، میرا پڑوسی، میرا دوست جو ترقی کر رہا ہے اس کی ترقی کو دیکھ کر مجھے پیٹ میں درد ہو رہا ہے اور میں سامنے اس پہ وار نہیں کر سکتا ہوں، تو جادوگروں کے پاس جا کے جادو کر کے ان پہ حملے کرتا ہوں نعوذ باللہ، اور ان کی زندگی کے عیش و آرام سے کھلواڑ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو ایسے لوگوں کے سامنے آپ زیادہ اظہار نعمت نہ کریں، ورنہ عام اصول یہ ہے کہ اللہ نے جس نعمت سے ہمیں زندگی میں نوازا ہے اس نعمت کا اظہار ہونا چاہیے۔ اور حضرات، نعمت کے شکر گزاری کے جو تقاضے ہیں اس میں سے یہ بھی ہے کہ نعمت میں دوسروں کو شریک کیجئے، نعمت میں دوسروں کو شریک کیجئے۔ مجھے کوئی نعمت ملی ہے تو مجھے یہ سمجھنا چاہیے اس نعمت میں دوسروں کا بھی حق ہے، میرے رشتہ داروں کا حق ہے اس نعمت میں، میرے اڑوس پڑوس کا حق ہے اس نعمت میں۔ اپنی نعمت جو آپ کو نعمت ملی ہوئی ہے اس میں آپ دوسروں کو شریک کریں، دوسروں کے حقوق ادا کریں۔ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، اللہ کے بندے وہ ہیں کہ جب ان کو مال ملتا ہے تو وہ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ پورا میرا حق ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس جو مال ہے یہ میرا نہیں، دوسروں کا بھی حق ہے اس میں، سائل کا بھی حق ہے اس میں، محروم کا بھی حق ہے اس میں۔ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، اور جب آپ یہ جذبہ رکھیں گے نا نعمت میں دوسروں کو شریک کرنے کا، ارے کچھ شریک کرنے کا مطلب کیا، کچھ دے دو ان کو، کچھ نواز دو ان کو۔ فرض کرو اگر آپ کو اللہ نے اثر و رسوخ کی نعمت سے نوازا ہے، اس میں دوسروں کو شریک کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس میں دوسروں کو شریک کرنے کا مطلب یہ، آپ اپنے رسوخ کا استعمال کر کے اپنے پڑوسی کا کوئی کام کروا دیجئے، آپ اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کر کے اپنے رشتہ دار کا کچھ بھلا کر دیجئے، آپ نے گویا نعمت میں انہیں شریک کر لیا، نعمت میں دوسروں کا جو حق بنتا ہے وہ حق آپ نے ادا کیا۔ اور جب آپ یہ کریں گے نا، نعمت میں جب دوسروں کو شریک کریں گے نا، نعمت میں جب دوسروں کے حقوق ادا کرو گے نا، ان کی نظر بد سے بچ جاؤ گے، انشاءاللہ ان کے حسد سے بچ جاؤ گے، ان کے جلن سے بچ جاؤ گے۔ وہ جلتے کیوں ہیں، وہ حسد کرتے کیوں ہیں، ان کی نظر بد لگتی کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ہم انہیں اپنی نعمتوں میں شریک نہیں کرتے، رشتہ دار نہیں بناتے ہیں، اور بسا اوقات واجب حقوق بھی ہم ادا نہیں کرتے ہیں۔ اس لیے اظہار نعمت کے بعد جن لوگوں کے حقوق ہماری نعمت میں واجب ہوتے ہیں یا مستحب حقوق ہیں وہ سب ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح حضرات، شکر گزاری کے جو تقاضے ہیں اس میں سے ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ جو نعمت ملی ہوئی ہے اس نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کیجئے۔ میں، یہ میں ہے نا، یہ بہت بری بلا ہے، یہ بہت بری بلا ہے۔ جس کے اندر یہ میں آ گیا نا وہ مغرور بن جاتا ہے، متکبر بن جاتا ہے، فرعون بن جاتا ہے جس کے اندر یہ میں آ گیا۔ اسی لیے زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے اپنی انا کو دفن کر دو،
زمین میں خود دفن ہونے سے پہلے جیتے جی اپنی انا کو دفن کر دو، کامیاب انسان بن جاؤ گے اور آپ کی آخرت کامیاب ہو جاؤ گی. یہ جو میں یہ بہت بری بلا ہے، اور بہت سارے فتنے جو پیدا ہوتے ہیں اسی میں سے پیدا ہوتے ہیں. اس لئے نعمتیں جب ملتی ہیں، میں کچھ نہیں، میری قابلیت کچھ نہیں، میری صلاحیت کچھ نہیں، نعمت کو منسوب کرو اللہ کی طرف. میں کچھ نہیں، یہ میرے رب کی دی ہوئی نعمت ہے. قرآن ہمارے سامنے دیکھو دو کردار نقل کرتا ہے، دو کردار قرآن نقل کرتا ہے. ایک کردار بندہ شاکر حضرت سلیمان علیہ السلام کا. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے بڑی نعمتوں سے نوازا، بڑی عظیم نعمتیں ملی سلیمان علیہ السلام کو. اللہ رب العزت نے جنات کے قبیلے کے قبیلے ان کے ماتحت کر دیا، اور ان کے دربار میں ایسی طاقتیں تھیں سلیمان علیہ السلام کے دربار میں، ہے فلسطین میں، ملکہ سبا بلقیس کا تخت تھا یمن میں، 1500 کلومیٹر کی مسافت فلسطین سے یمن، اور آنا جانا اگر ملا لو تو 3000 کلومیٹر یا 3000 میل کی مسافت. سلیمان علیہ السلام کے دربار میں ایسی طاقت تھی، ایسے افراد تھے کہ ملکہ سبا بلقیس کے تخت کو پلک جھپکنے کی دیر میں یمن سے فلسطین حاضر گئے. پلک جھپکنے کی دیر میں 3000 میل کی مسافت طے ہوئی، اور وہ جو جن تھا یا جن نہیں کوئی اور تھا، مفسرین کا یہ اختلاف الگ. قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. جب ملکہ سبا نکل چکی ہے سلیمان علیہ السلام سے ملنے کے لیے، پتا چلا ہو سلیمان علیہ السلام کو، تو سلیمان علیہ السلام نے اپنی طاقت کا کرشمہ دکھانا چاہا اس کو. وہ نکل چکی اپنے تخت کو یمن میں چھوڑ کر، سلیمان علیہ السلام نے چاہا اس کے آنے سے پہلے اس کا تخت میرے پاس رہے، کیونکہ ہدہد نے خاص کر اس کے تخت کا تذکرہ کیا تھا، ولہا عرش نازل. تو کتنی دیر میں حاضر کیا سلیمان علیہ السلام نے، پلک جھپکنے کی دیر میں یمن سے فلسطین آمد و رفت 3000 میل کی مسافت، صرف و صرف ایک سیکنڈ میں وہ تخت یہاں حاضر ہو گیا سلیمان علیہ السلام کے. اور اتنا غیر معمولی کرشمہ دیکھنے کے بعد کیا کہتے ہیں بندے شاکر، کہا ہذا من فضل ربی لیبلونی اشکر ام اکفر. دیکھو یہ ہذا من فضل ربی، یہ جو ہے یہ میرا کرشمہ نہیں، میری طاقت نہیں، میری خود کچھ نہیں، میں کہیں نہیں ہے. دیکھو اس میں یہ میں کہیں نہیں، ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے، یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کی دین ہے. لیبلونی اشکر ام اکفر، وہ مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ میں اس کا شکر گزار بنتا ہوں کہ ناشکری کرتا ہوں. ایک یہ کردار ہے، اور دوسرا کردار قرآن نے پیش کیا قارون کا. قارون کو جب لوگوں نے نصیحت کی احسن کما احسن اللہ الیک، اللہ نے جیسے تجھے دے کر خزانے دے کر تجھے نواز کر اللہ نے تجھ پر احسان کیا، ویسے تو اللہ کے بندوں پر احسان کر، تو کیا کہتا ہے؟ یہ مت کہو کہ اللہ نے دیا، اللہ نے احسان دیا. انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ سب میرے علم و فن کا کمال ہے، میں نے اپنی قابلیتوں اور صلاحیتوں کی بنیاد پر ساری دولت بنائی ہے. اور جس کے پاس یہ مزاج ہو، یہ انا ہو، یہ میں پناہ ہو، اس کا انجام وہی ہوتا ہے جو قارون کا انجام، ایک نہ ایک دن زمانے کی قدموں تلے رگڑا جاتا ہے وہ. اور اللہ نے قارون کو وہی کیا کہ جو لوگ اس کی دولت کو اش اش اور رش کی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، اش اش کر رہے تھے، ان کی آنکھوں کے سامنے اللہ نے قارون کو غرق کیا، ڈبایا. اگر انا کو اپنی خود نہیں مارو گے، اللہ کی قدرت تمہاری انا کو مارے گی، اللہ کی قدرت تمہاری انا کو مارے گی اگر اپنی انا کو آپ نہیں مارو گے. اس لیے یاد رکھو، نعمت جب بھی ملتی ہے اپنی طرف منسوب نہ کرو، نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کرو کہ منعم حقیقی وہ ہے اور اس نے مجھے اس نعمت سے نوازا ہے. اسی طرح سے حضرات، شکر گزاری کے جو تقاضے ہیں اس میں سے یہ بھی ایک بڑا تقاضا ہے. ہم اس وقت تک اللہ کی شکر گزاری کا حق ادا نہیں کر سکتے جب تک کہ بندوں کے شکر گزار نہ بنے. بندوں کے جب تک ہم شکر گزار نہ بنے، اللہ کی شکر گزاری کا حق ادا نہیں ہو سکتا. بندوں میں سر فہرست محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن کے ہم پر سب سے زیادہ احسانات ہیں، ہمارے ماں باپ ہیں. اس لئے اللہ نے کہے اپنی شکر گزاری کے ساتھ ماں باپ کی شکر گزاری کو قرآن میں جوڑا، انشکر لی ولی والدائک، ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ اے انسان تو پہلے میرا شکر گزار بن اللہ کو، اور میرے بعد تیرے اپنے والدین ماں باپ.
جن کے احسانات ہم پر جتنے زیادہ عظیم ہیں ان کی شکر گزاری ہم پر اسی قدر واجب ہے. زندگی میں کبھی بھی کسی کا احسان اٹھائے ہو نا, زندگی کی آخری سانس تک کبھی فراموش نہ کرو اس احسان. تم نے جو احسان دوسروں پہ کیا ہے بھول جاؤ. اس گھڑی تم نے احسان کیا, دوسری گھڑی وہ تمہیں وہ یاد نہیں رہنا چاہیے. تم جو دوسروں پہ کرتے ہو اسے بھول جاؤ, لیکن جو دوسرا ہم پہ کرتا ہے کبھی نہیں بھولنا چاہیے. زندگی کی آخری سانس تک نہیں بھولنا چاہیے. اور اسی لیے بندوں میں سے بہت ساروں کی شکر گزاری ہم پہ واجب ہوتی ہے. جو بندوں کا شکر گزار نہیں بنتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا. احسان فراموش جو ہوتا ہے, احسان فراموشی یہ بہت بڑی ناشکری ہے. اور ایسا احسان فراموش وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں بن سکتا. پیارے نبی فرماتے ہیں صلوات اللہ وسلم علیہ, لا یشکر اللہ من لا یشکر الناس, جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتا. تو اللہ کی شکر گزاری کا حق تبھی ادا ہو سکتا ہے جب اس کے بندوں کی شکر گزاری کریں. اور حضرات, اللہ رب العزت کی شکر گزاری کے تقاضے بہت عظیم ہیں. ان میں سے ایک یہ بھی, اس کی عبادت ہمیشہ ہوتی رہے اور خاص کر ہماری زبان پہ اس کی حمد و ثنا کے کلمات ہمیشہ جاری. بات بات پہ الحمدللہ کہنا یہ شکر گزاری کا بہت بڑا مظہر ہے ہماری زندگی کا. اس لیے حدیث میں آپ نے فرمایا, امام البانی نے اسے بھی صحیح قرار دیا, الحمد رأس الشکر, سب سے بڑی شکر گزاری یہ ہے بندہ کہے الحمدللہ. ترمذی کی حدیث میں آپ فرماتے ہیں اللہ کو یہ ادا بہت پسند ہے, ایک لقمہ بھی بندہ کھائے تو الحمدللہ کہے, یہ گھونٹ بھی بندہ پیے تو الحمدللہ کہے. اللہ کی حمد و ثنا کثرت سے کرتے رہنا یہ شکر گزاری کا بہت بڑا تقاضا ہے. وما شکر عبد لا يحمد اللہ, اور جو بندہ اللہ کی حمد و ثنا نہیں کرتا اس نے سمجھیے کہ اللہ کی شکر گزاری کا حق ابھی ادا نہیں کیا. تو یہ تقاضے بہت عظیم ہیں اور یہ بہت بڑی عبادت ہے. مقام شکر بہت اونچا مقام ہے, جیسے ہم نے کہا یہ پیغمبرانہ صفت ہے. اس لیے محترم بھائیو, اللہ سے طالب توفیق ہونا چاہیے, اس کی شکر گزاری کرنے کے لیے اسی سے توفیق مانگنا چاہیے. اس لیے ہمیں فرض نمازوں کے بعد سکھایا گیا ہے, فرض نمازوں کے بعد جو اذکار ہیں اس میں سے کیا ہے, رب اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک, اے اللہ میری مدد فرما تاکہ میں تیرا ذکر کر سکوں, تیرا شکر گزار بن سکوں, تیری اچھی سے اچھی عبادت کر سکوں. اس کے سلسلے میں پروردگارہ میری مدد فرما, تیری عبادت کے لیے تجھی سے مدد طلب کر رہا ہوں, تیری شکر گزاری کے لیے تجھی سے مدد کا طالب ہوں میں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں پیارے نبی سے جتنے اوراد اذکار دعائیں آئی ہیں اس میں میں معنی و مفہوم کی اعتبار سے میں نے غور کیا کہ سب سے زیادہ جامعیت اور سب سے زیادہ معنی و مفہوم سمائے ہوئے کون سی دعا ہے. تو ابن تیمیہ کہتے ہیں میرے نزدیک سب سے جامع ذکر اور سب سے جامع دعا یہ رہی, رب اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. اور اللہ کے جلیل قدر پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ سے طالب شکر ہوتے ہوئے دعا کرتے ہیں, رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی ونعمل صالحا ترضاہ وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. یہ دعا سلیمان علیہ السلام کی ہے, لیکن ہر مومن کر سکتا ہے, ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. رب اوزعنی, اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو انعام کے تُو نے مجھ پر کیا اور میرے والدین پر کیا, اور توفیق دے کہ میں ایسا نیک عمل کروں جس سے تُو راضی ہو جائے, تُو خوش ہو جائے, اور اپنی توفیق سے تُو مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے. کتنی پیاری دعا اور کتنی عظیم دعا ہے. تو پتا چلا شکر گزاری کی توفیق اللہ سے مانگنی چاہیے اور شکر گزاری کے سلسل میں اللہ سے مدد کے طالب ہونا چاہیے ہم سب کو. اور احادیث میں اس بات کی بھی تعلیم ہے کہ جب بھی کوئی خوشخبری, کوئی کامیابی, کوئی اچھی خبر ہم سنتے ہیں تو شکر گزاری کا اظہار سجدے کی شکل میں ہونا چاہیے. سجدہ شکر مستحب ہے, سجدہ شکر مسنون ہے کہ جب بھی کوئی اچھی خبر, چاہے وہ دنیاوی معاملات میں کیوں نہ ہو, ہمارا بچہ اچھے نمبرات سے کامیاب ہو گیا, رزلٹ کا انتظار تھا, شکر ادا کیجئے, سجدہ کیجئے. یا ہیلتھ کے ایشوز ہیں ہمارے, کوئی رپورٹ آنے والی تھی, بہت تشویش تھی, کسی بڑی بیماری کا اندیشہ لائق تھا, رپورٹ نارمل آگئی, شکر ادا کیجئے فوراً. سجدہ شکر یہ بہت بڑی سنت ہے, عظیم سنت ہے, جو ہر خوشی کے موقع پہ ہونی چاہیے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس وقت سجدہ شکر ادا کیا
جب مسیلمہ کذاب اپنے انجام کو پہنچا اور اس کی خبر حضرت ابو بکر کو، مسیلمہ کذاب مدعی نبوت، پیارے نبی کی وفات کے بعد جو نبوت کے جھوٹے دعوے دار کھڑے ہوئے اس میں سے ایک مسیلمہ کذاب بھی ہے، سب سے بڑا فتنہ اسی کا تھا. جب وہ اپنے انجام کو پہنچا اس کی فوج نے شکست کھائی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو یہ خبر ملی، حضرت ابو بکر نے فوراً سجدہ شکر ادا کیا. اور جس وقت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کی توبہ قبول ہوئی، اب جانتے ہیں کعب بن مالک رضی اللہ عنہ ان کے اور دو ساتھیوں کو سزا دی گئی، 50 دن اہل مدینہ نے ان سے ترک تعلق کیا پیارے نبی کے حکم سے، 50 دن کوئی ان سے بات کرنے والا نہیں، گھر والے بھی نہیں. 40 دن تک تو بیویوں کو اجازت تھی بات کرنے کی، اور اس کے بعد تو بیویوں کو بھی منع کر دیا گیا. 50 دن بڑے امتحان کے گزرے اور یہ تینوں جلیل قدر صحابہ اس امتحان میں ثابت قدم رہے. 50 دن بعد ان کی توبہ قبول ہوئی اور آسمان سے آیت نازل ہو گئی، لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوه فی سعد الاسرة من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منهم. یہ توبہ کی آیتیں جب نازل ہوئی اور کعب بن مالک رضی اللہ عنہ نے جیسے ہی یہ خوشخبری سنی فوراً سجدے میں پڑ گئے. اور یاد رہے سجدہ شکر کے لیے باوضو ہونا بھی شرط نہیں ہے، وضو کے ساتھ ہو تو اچھی بات ہے، کوئی مستحب ہے، لیکن شرط نہیں ہے. بغیر وضو کے بھی سجدہ شکر کیا جا سکتا ہے. آپ جہاں ہیں جس حالت میں ہیں خوشخبری سنی فوراً زمین پہ گر جائیے اللہ اکبر کہہ کر، یہ بہت بڑی عبادت ہے. تو بھائیو زندگی میں شکر گزار بننا چاہیے اور ناشکری سے بچنا چاہیے. اللہ کو ناشکری بہت ناپسند ہے اور ناشکر بندے بھی ناپسند ہیں اللہ کو، اور خاص کر یہ صفت ہماری خواتین اور ماؤں بہنوں میں زیادہ پائی جاتی ہے. خواتین کے سلسلے میں جب عیدگاہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور عیدگاہ میں عورتوں سے الگ مخاطب ہوئے، وہاں خاص طور پہ آپ نے کیا کہا؟ تمہاری اندر دو بڑی کمزوریاں ہیں، عورتوں سے آپ نے کہا تقصرن اللعنہ وتکفرن العشیر، تمہارے اندر دو بڑی کمزوریاں، ایک تو یہ ہے کہ تمہاری زبانوں پہ لعنت بہت جلد آتی ہے، لعنت کے کلمات بددعائیں بہت جلد آتی ہیں، اور دوسرا تم بہت ناشکری کرتی ہو. کس کی ناشکری؟ شوہر کی ناشکری. اور اس ناشکری کی تفسیر دوسری حدیثوں میں کی گئی کہ آپ نے فرمایا تم زندگی بھر احسان کرو، ایک بار اگر غلطی ہو جائے تم سے وہ ریاکشن یوں دکھائے گی کہ میں نے تمہارے اندر کبھی کوئی خیر اور بھلائی دیکھی ہی نہیں، ایک غلطی کی وجہ سے ماضی کی خوبیاں بھول جاتی. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ناشکری صرف عورتوں کے اندر ہوتی ہے، مرد بھی ناشکرے ہوتے ہیں اور بعض مرد تو عورتوں سے بڑھ کر بھی ناشکرے ہوتے ہیں. تو ناشکری مذموم صفت ہے، وہ چاہے مرد کے اندر ہو وہ چاہے عورت کے اندر ہو. ناشکری سے ہم سب کو اجتناب کرنا چاہیے، بچنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو شکر گزار بندے بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہر چھوٹی بڑی ناشکری سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. حضرات آنے والی 10 تاریخ کو ہماری ریاست کا الیکشن ہونے والا ہے، تو ووٹ بہت بڑی طاقت ہے، یہ بہت بڑا ہتھیار ہے، اور سب سے بڑھ کر اس ملک میں ہمارا بہت بڑا حق ہے. اس حق کو استعمال کیجئے، ضرور استعمال کیجئے، اور ایک ووٹ کو بھی ضائع مت کیجئے، ضائع ہونے مت دیجئے، اور ووٹ کو بیچئے مت. جو پیسہ دے گا اسے ووٹ ڈالیں گے، یہ بدترین خیانت ہے. امیدوار آپ کے سامنے بہت ہوں گے، ایسے امیدواروں کا انتخاب کیجئے جو خدمت کا جذبہ رکھ، آپ کے سامنے جو موجود ہیں ان میں جو اچھا لگے، جس سے امید ہے کہ وہ ملک کی خدمت کرے گا، ریاست کی خدمت کرے گا، سماج کی خدمت کرے گا، قوم کی خدمت کرے گا، اور ترقی کی راہیں جس سے کھلنے کی امید ہے، ایسے لوگوں کو ووٹ دیجئے. میری بھلائی کے لیے، فلاں کی بھلائی کے لیے، شخصی مفادات کو سامنے رکھ کر، اپنے ضمیر کو بیچ کر پیسہ لے کر ووٹ دینا یہ بدترین قسم کی خیانت ہے، اور ایسی خیانت سے خود کو بچائیے. ایک ایک ووٹ کو بھی ضائع ہونے سے بچائیں. جیسے ہم نے کہا یہ طاقت ہے، یہ ہتھیار ہے، اور یہ سب سے بڑا حق ہے جو آپ کی شہریت کو ثابت کرتا ہے اور ثابت کرتا ہے کہ آپ اس ملک کے باسی ہیں اور اس ملک کے باشندے ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ظالموں کے تسلط سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں پر ایسے لوگوں کو لائے جو ہمارے حقوق ادا کرتے ہوں اور جو ترقی کے لیے کام کرتے ہوں. اللہ رب العزت ہر چھوٹے بڑے ظلم سے اور ہر چھوٹے بڑے ظالم سے ہماری، آپ کی، سماج کی اور ملک کی حفاظت فرمائے. اللهم امین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم.